اگر کسی شخص پہ غسل فرض ہے، احتلام ہو گیا ہے یا جنبی حالت میں ہے، اپنی بیوی کے پاس ہو کر آیا ہے، تو ایسی صورت میں سائل کہتا ہے کہ جماعت کھڑی ہو تو کیا تیمم کر کے وہ جماعت میں شامل ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اگر غسل کرنے جائے گا تو جماعت نکل جائے گی۔ تیمم کی اجازت اس وقت ہوتی ہے جب پانی میسر نہ ہو، جب پانی میسر نہ ہو تو پھر آپ کو اجازت ہے کہ اس طریقے پہ عمل کر کے نماز پڑھ لیں، یا اب ایسی بیماری میں ہیں کہ آپ پانی استعمال نہیں کر سکتے، زخمی حالت میں ہیں، زخموں کو پانی لگے گا اور زخم خراب ہو جائیں گے، یا شدید سردی ہے اور آپ بخار میں پڑے ہیں، اگر آپ اس سردی میں غسل کریں گے تو اور بیمار ہونے کا ڈر ہے۔ ان مجبوریوں کے علاوہ یہ کوئی مجبوری نہیں ہے کہ جماعت کھڑی ہو گئی ہے تو جماعت کھڑی ہوگی، تھوڑی دیر پہلے اٹھ جانا تھا، پہلے تیاری کر لینی تھی، غسل کیجئے اور جو نماز آپ کو ملتی ہے پڑھ لیجئے، نہیں ملتی تو اکیلے ادا کر لیجئے۔